ज़ाकिर अली बैग सैयद साजिद शाह बुहारी और जनाब ज़ाकिर अली बैग अली इमरान जाफरी साहिबा शेखपुरा जो है इंशाअल्लाह वो खिताब फरमाएंगे। मोमिनीन से इस्तेदा है यकम मई इमाम बारगाह कसरे मुतअल्लम मुजफ्फरपुर में सालाना मजलिस से इज़ाम नक़ल होगी। मुल्क भर के नाम और उलमाए किराम ज़ाकिर इज़ाम इंशाअल्लाह खिताब फरमाएंगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तेदा है। सादत हासिल है और इस दे नाल नाल फकीर दी सोबत तो भी फैल जाना। मैं सच्चे दे दरबार सच्ची गल करन दा आदी हां। मेरी ज़ाकिर जी दे विच जिहड़ी मेरी दुनिया दे विच पहचान बनी वो चंद चीजा पे मुश्तमिल है। पहली गल गैर शाइस्ता गलत जबान को इज्तनाब परहेज और उसकी बजाय शाइस्ता नफीस और मुहज़्ज़ब जबान का इस्तेमाल। दूसरी गल कि उलमाए किराम मेरी मुराद उलमाए हक उलमाए हक की कदम बोसी का शर्फ हासिल करते रहना ताकि ज्यादा तो ज्यादा तहसील इल्म हो और कम अज कम गलती का एतमाद हो। दावा तो सिर्फ मासूम का ही हो सकता है कि उसने गलती कोई नहीं मासूम ही हर गलती के लक्ष को पा के साढ़े भी नकायश हो सकते हैं लेकिन कम अज कम गलती का एतमाद फिर तहकीक तजस्सुस इस दे नाल नाल फकीर की सोबत तो भी फैल जाना। मैं सच्चे दे दरबार सच्ची गल करन दा आदी हां। मेरी ज़ाकिर जी दे विच जिहड़ी मेरी दुनिया दे विच पहचान बनी वो चंद चीजा ते मुश्तमिल है। पहली गल गैर शाइस्ता गलत जबान को इज्तनाब परहेज और उसकी बजाय शाइस्ता नफीस और मुहज़्ज़ब जबान का इस्तेमाल। दूसरी गल कि उलमाए किराम मेरी मुराद उलमाए हक की कदम बोसी का शर्फ हासिल करते रहना ताकि ज्यादा तो ज्यादा तहसील इल्म हो और कम अज कम गलती का एतमाद हो। दावा तो सिर्फ मासूम का ही हो सकता है कि उसने गलती कोई नहीं मासूम ही हर गलती के लक्ष को पा के साढ़े भी नकायश हो सकते हैं लेकिन कम अज कम गलती का एतमाद फिर तहकीक तजस्सुस शख्सियत तकाजा कर दी कि सब तो पहले मैं जवान साल ज़ाकिरीन वास्ते सच्चे दे दरबार सच्चाई नाल दुआ गो रहा कि मौला ने दी ज़बान तासीर अता फरमा मेरे आवाज़दार के नाम लेवा
انہاں دی زبان وچ تاثیر عطا فرما تاکہ سلسلہ اسی شان و شوکت نال تا قیام قیامت جاری رہے۔ تو پیارے دوستو، میری عادت ہے کہ میں اس پاک نام دی ابتدا اس وحدہ لا شریک غالب لا کل غالب قادر مطلق رب الارباب دی حمد تو کرن دا عادیاں جڑا لائق حمد ہے۔ تھکنا نہیں، میں تھوڑی تھکن کو دور کر دینا ہے۔ مجمع دور تک بالکل پورا مجمع ہے، جڑے چند حضرات اٹھ کے کسی انسانی ضرورت واسطے اٹھے ہیں۔ دیکھو، میں ایک نظریاتی انسان ہوں، میرے کچھ نظریات جڑے روحانی شخصیات نے مینو وضع فرمایا نے، اس دے وچ سب تو بڑی گل یہ ہے، میرا ایمان ہے کہ میں مومن دے خلوص سے شک کرنا حرام تصور کروں۔ جڑے حضرات پوچھتے ہیں کسی انسانی ضرورت واسطے اٹھتے ہیں، اگر میرے دوران مجلس کو آ جائے، کبھی میں برہم نہیں ہویا، سر پٹایا نہیں اس واسطے کہ میرا یقین ہے کہ آمن والا بھی اس سے نیک اور پاک مقصد نو لے کے آ رہا ہے، جس نو اسی سب لے کے بیٹھے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ مومن کدی مجلس نو کڈ نہیں دیندا۔ میں سامنے دی سنن والے دی عزت کرنے والا ذاکرہ۔ اور پیارے دوستو، شان توحید، اس مولا دی شان جڑا عزت و منتشا و تذل و منتشا دا مصداق، جس سے قبل ہے قدرت ساری جان، جڑا میرا ہی رب نے، تہاڈا تمام دا رب نے، بلکہ تہاڈے مرشد محمد علی دا بھی رب۔ میں کوئی قطع کوئی ربائی نہیں پڑھنا چاہتا، میں زیادہ تھانوں قصیدے تک جلدی تو جلدی لے جانا چاہتا۔ اس تو بعد اگر کوئی لائق تعریف و توصیف ہے تو وہ ہی ہے کہ جڑا وجہ تخلیق کائنات عالمین دے بڑھن دا سبب اے، نہ ہویا تے کچھ نہ ہویا، کون صاحب کام کوثین جبد الحسن والحسین حضرت محمد مصطفیٰ۔ بلند آباد نہ سلوات پڑھ لو والے، اور اس کے بعد اگر کوئی کائنات لائق تعریف و توصیف ہے، پیارے دوستو ایک جملہ منفرد عام روایتی جملے تو ہٹ کے مار کرنا، پھر شان اس مولا دی کہ جس دے لہجے اور زبان دے وچ اللہ دی ذات پاک شب معراج اپنے محبوب نال گلاں کرے، اور پھر اس تو بعد میں شیر جن کے میری پہچان دنیا دے وچ، میں خدمت عادت پیش کرنے ہاں، تہاڈی توجہ نو اپنے پاسے مبذول کرن واسطے، اور فوراً پہلا قصیدہ خدمت عادت پیش کرنے دی سعادت حاصل کرنا۔ ہوں توجہ رکھنا، دیکھو میرا یقین ہے، میں آخ چکا کہ میں کدی کسی مومن دے خلوص سے شک نہیں کیتا، میرے نزدیک کے شک کرنا حرام ہے، جرم ہے، گناہ ہے، لیکن یاد رکھو یہ درخواست ضرور ہے کہ اگر میری کیتی ہوئی گل کا دل میں لطف آئے، ذہن قبول فرمائے، آخری بندے تک جڑے کھلوتے ہوئے تے پھر زبان بخل نہ فرمائے، بولنا ضرور، بولنا بے معنی اور بے مقصد نہیں، یقین رکھو کہ مجلس حسین وچ بولنا اس عبادت وچ شمار ہے، اور اہل بیت نو تھوڑا عمل پسند ہے۔ شیر پیش کرنا، جڑے عظمت شیر دی عظمت نو سمجھ دیو، پیش نظر دی توجہ رکھو، اگر میری کیتی ہوئی گل دا دل نو لطف آوے تے زبان بخل نہ فرمائے، تو عرض کرنا کہ چلتے جائیں گے قلم، چلتے جائیں گے قلم، کاغذ بھی پھلتا جائے گا، دنیا لکھتی رہے گی، دنیا لکھتی رہے گی، پھر آ کے کہ چلتے جائیں گے قلم، کاغذ بھی پھلتا جائے گا، ارے ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا۔ ماشاءاللہ، شاعری کا معراج پیش کر رہے ہیں،
جہی میری دنیا پہچان بنی جہاں شہر کی عظمت سمجھ دو توجہ میرے پاس رکھنا اور اجے بھی جہاں لوگ چمکتے ہیں متھیا نام بہت سونا رسپانس ہے بڑا خوبصورت بول رہے ہو اجے بھی جہاں چمکتے ہیں متھیا نال روشن اکھیاں نال مسکراندے چہرے نال صرف میرے پاس ویکھی جا رہے ہو اور زبان میں جنبش دین کی تکلیف گوارا نہیں فرماندے مینو انہوں نے اس داد کا بھی انداز پسند ہے میں انہوں نے بھی خلوص سے چک نہیں کرتا لیکن اکسانا چاہنا اور بار بار یہ آخنا چاہنا کہ بولنا عمل مجلس وچ اہل بیت نو پسند ہے اگر اللہ نے زبانہ دیتی ہے تو بولو پھر میں پڑھ رہا کہ چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی پھٹتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا ہوں نتیجہ میں پیش کرنے ہاں دو لفظ استعمال کیتے ہیں دوسرے شیر کی کہے باب باب میں نے دروازہ دوسرا ہے دستک دستک دینا یعنی دکل باب کرنا دروازہ کھٹکھٹانا بوا کھٹکھانا تو اب کرنا چلتے جائیں گے قدم کاغذ بھی بھرتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا اور توجہ فرمانا کہ باب جنت پر نمازیں دستکیں دیں گی مگر کربلا سے پوچھ کر دروازہ کھولا جائے گا حسن انتخاب ہے اقبال حسین صاحب خوبصورت شاعر بڑی فاضل شخصیت فرما رہے ہیں جی بسم اللہ لکھ پر لکھ پھر آخر چلتے جائیں گے قدم میں ذرا تھوڑی طبیعت نو جانا ذرا فریش ہو جائے تازہ ہو جائے تھکن دور ہو جائے مولا دی ذکر دے حوالے میں فوراً قصیدہ پیش کرا کہ چلتے جائیں گے قدم کاغذ بھی پھٹتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا اور باب جنت پر نمازیں دستکیں دے گی مگر کربلا سے پوچھ کر دروازہ کھولا جائے گا ایک طبقہ جڑا سارے معصوم بھولے بھالے اور سادہ مومنی کو بلغلان سے بیکان مصروف ہے اقبال حسین شاہ جی دور حاضر ہے تقاضا کرتا ہے کہ میرے سفید وال نے بزرگی کا دور ہے میں ان چیزوں نو بھی ذرا تھوڑا جا اس سے میں گفتگو کر رہا تشریف رکھوں بسم اللہ ہاں جی بسم اللہ اشارہ کر رہے ہیں تو میرے تو بہتر جان لینا سجدہ کا یہ خاک شفا جس بات میں اس سے کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میری قوم کا ہر بندہ جانتا ہے خاک شفا کا کتنا احترام عزت اس کے اندر ہے اور اس کی کی فضیلت ہے اس کے اوپر میں نہیں بولنا صرف ایک طبقہ ہے جس نے ایک نیا خیال دیتا ہے کہ وہ آخرے نے کہ سجدہ کا اگر اس کے روزے کی تصویر ہوگی یا نام لکھا ہوگی یا حسین یا علی یا محمد تے سجدہ جڑا جائز نہیں توجہ رکھنا میں اس کا گھر کا جواب ہے اس کا پیش کر رہا پہلے تو میں عرض کرنا کہ یہ واسطہ جی مولا دا اتنا ظلم ساری قوم تے میں کروں بعد آ جاؤ میں عرض کرنا کہ بن کے تسکین جگر روح کا چین آتی ہے بن کے تسکین جگر روح کا چین آتی ہے جب بھی آتی ہے یہ کرتی ہوئی بہن آتی ہے ارے تم مسلے پہ میرے خاک شفا رہنے دو کیوں مجھ کو سجدے میں بھی خوشبوئے حسین آتی ہے
جمنا
علی دی فضیلت دا سبب نہیں کہ کعبے تے جمیا، کعبے تے آیا، کعبے تے نازل ہویا تے علی دی عزت بڑھ گئی، وقار بڑھ گیا، نہیں علی تے عدل تو ودی گئی۔ علی اس وقت بھی موجود تھا جس وقت کعبہ بھی نہ تھا، علی موجود تھا۔ تو علی دی عزت کعبے میں پیدا ہونا نہیں بڑی۔ تو جو رکھنا میرے پاس میں شیر پیش کر رہا ہوں کہ اعزاز یہ ظہور علی کے لیے نہیں، اعزاز یہ ظہور علی کے لیے نہیں، تو پھر ہے کیا؟ ہاں کعبے کی عزتوں میں اضافہ ضرور ہے، یہ ضرور ہے کہ کعبے کی عزت بڑھ گئی۔ بت خانے تو جائے نماز پڑھ گیا، علی آیا تو جائے نماز پڑھ گیا۔ اور شیر آخری کہ بنت اسد کو، بنت اسد کو دے دیا در بن کے راستہ۔ جڑے شیر کی عظمت تم سمجھ جو کر، میرا آخری شیر سے میں قصیدہ شروع کر دیا کہ بنت اسد کو دے دیا در بن کے راستہ، بے جان پتھروں میں بھی اتنا شعور ہے، بے جان پتھروں میں اتنا شعور ہے۔ سبحان اللہ، بس تھکن دور ہو گئی ہے ذکر علی دے توسل اور توسل نال۔ میں کوشش کی کہ تھوڑی طبیعت پھر تازہ ہو جائے تاکہ قصیدے واسطے ذہن تیار ہو جائے۔ میں قصیدہ پیش کر دیا سرکار علی امیر دے حوالے نال، اور اس حوالے نال ایک ملانگ ایک مولائی تھوڑے درمیان پورے خوشبو و خضوع دے نال روایتی انداز جو شکر ہوتے نہ فرماوے، نعرہ حیدری دوسروں سے جواب مل کے یکسو ہو کے ہم آہنگوں کے پوری قوت نہ دو، ایسا نعرہ لگاؤ جو میں نعرہ لگاؤں گا حق نور۔
خدا کے دم سے ہی اس نور خدا کے دم سے ہی اس گھر میں پڑی ہے جان لے لو قسم ہوئے
ਇਸ ਵਕਤ ਆਏ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾਹੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਸ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਅਲੀ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਦਾ ਅਸੀਂ ਪੈਮਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਮਾਪ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹਮਾਈ ਮੇਰਾ ਅਬੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਵਸੀ ਤੂੰ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਾਰਾ ਏ ਦਿਲ ਹੈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੀ ਇਕਬਾਲ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ
کہ عین علی ہے تیرا نام عدل سے مولا، عین علی ہے تیرا نام عدل سے مولا، جس کے بھی ورد زباں ہو وہ قلندر ہو جائے، عین علی ہے تیرا نام عدل سے مولا، جس کے بھی ورد زباں ہو وہ قلندر ہو جائے، اور ایسی وسعت ہے، ایسی وسعت ہے تیرے نام کی سرشاری میں، دل سے قطرہ بھی اگر کہہ دے سمندر ہو جا۔ ایک نیا انداز، نیا تجربہ، میں کافی نئے تجربات کرنا، اور اس میں میری قوم نے بڑا قبول کیتا ہے، جب میں تھوڑی خدمت میں پڑھتا رہا حیدر مولا یا علی ولی کے پیار میں، یہ بھی ایک نیا تجربہ قبول فرمانا، بسم اللہ۔ ہاں جی، ہاں پیاری پیاری میٹھی میٹھی خوشیوں بھری بہارے اس دھرتی پر پڑے بسائے ہو، یادوں کی بستی بسائے ہو، یادوں کی بستی بسائے ہو، عہد عدل لب پلائے ہو، عہد عدل لب پلائے Allah Allah Allah
ایک پاسے صرف وہ پیغام ہے میں دسنا چاہنا
کہ اس پیغام دی خدا دے نزدیک کتنی اہمیت ہے کہ اگر وہ پیغام نہیں رسول پہنچاتا تو اس کی رسالت اللہ دے نزدیک کچھ بھی نہیں، اس نے کچھ نہیں کیتا. اور وہ کیڑا پیغام، میں بس زیادہ گفتگو نہیں کرتا، میری قوم دے بچے دے بچیاں نوں بھی واقعات یاد نے. ایک میں استعمال کیتا بابا جی خوبصورتی ہے اس دی، ردیف استعمال کیتی ہے رولا پہ گیا، اور میں رولے واسطے یہ ردیف استعمال کی. دوستو دیکھو، اج
ਜੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਮਝ ਦੀ ਆਦਤ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਅਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਉਸ ਮੌਲਾ ਦੀ ਜਿਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕੋਈ ਰਾਤ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਇਤਮੀਨਾਨ ਨਾਲ ਤੇ ਇਤਨੀ ਗਹਿਰੀ ਨੀਂਦਰ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਸੁੱਤਾ। ਅਲੀ ਸਮਝ ਗਏ ਰਾਤ ਹੋਈ ਉਹ ਚੰਦ ਜਵਾਨ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਨਿਆਂ ਕਰਵਾ ਲੈਣਾ ਗਰਾਨੀਲ ਜਵਾਨ ਚੋੜਿਆਂ ਚੱਕਲਿਆਂ ਸੀਨੇ ਵਾਲੇ ਆਏ ਦੀਵਾਰਾਂ ਫਰਾਂ ਕੇ ਅੰਦਰ ਆਏ ਜਿੱਥਾ ਬਿਸਤਰ ਉੱਤੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਕੇ ਆਖ ਰਹੇ ਨੇ ਵੇਖ ਕਬੀਰ ਪਾਕ ਨੁਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਰਨ ਇਸ਼ਾਰੇ ਵੇਖ ਕਬੀਰ ਪਾਕ ਨੁਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਰਨ ਇਸ਼ਾਰੇ ਆਖਣ ਮਾਰ ਦਿਓ ਪੈਗੰਬਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਹੈਦਰ ਆਖਣ ਮਾਰ ਦਿਓ ਪੈਗੰਬਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰੁਲ ਗਈਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ। ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸਖ਼ਤ ਮਸਾਇਬ ਕੱਪੜ ਦਾ ਆਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਮੋਮਿਨ ਰੋ ਤੇ ਪਵਣ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਦੀ ਤਦਰੀਬ ਜਾਂ ਤਹਿਕੀਰ ਦਾ ਪਹਿਲੂ ਨਿਕਲੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਟਟੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ। ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ ਬੜੀ ਗਹਿਰਾਈ ਦੇ ਮਫਹੂਮ ਦਾ ਹਾਮਿਲ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਜਾਓ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖ ਰਿਹਾ ਰੁਲ ਗਈਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ। ਅਲੀ ਦੀ ਉਹ ਧੀ ਰੁਲ ਗਈ ਜਿਹਦੇ ਕੀਤੇ ਸਕਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿੱਖਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਧੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਦੀ ਖੁੱਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਕਰੇ। 18 ਮਿਲਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਿਵਾਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਸਕਿਆ ਵੀਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹਮ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। ਉਹ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਰਵੈਂਦੀ ਹੈ ਖੂਨ ਦੇ ਆਸੂ ਕਿ ਅਲੀ ਜੈਸੇ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਖੁੱਲ ਕੇ ਨਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਜਦ ਬੋਲਣਾ ਪਿਆ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਹਰ ਚਿਹਰਾ ਗਮ ਦਾ ਹੈ ਆਖਰੀ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਬਹੁਤ ਮਜਬੂਰ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਹਰ ਅੱਖ ਜਤਨੂ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਾ ਸੁਣਾ ਜਿਹਦਾ ਫਕਰ ਵਾਸਤੇ ਕਮੈਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਾਈ ਹਉ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਦੋ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਵੇ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਦੀਵ ਨਬੀ ਦੀ ਦੂਜੀ ਦੀਵ ਅਲੀ ਦੀ ਹਣ ਦੋਵੇਂ ਮਾਵਾਂ ਬੜੇ ਮਜ਼ਾਲਮ ਹੋਏ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਅਗਰ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਪਹਾੜ ਵੀ ਚੂਰ ਚੂਰ ਹੋ ਗਏ
ظلم جو سب تو عظیم تے بڑا ظلم تیرے نبی کیڑا ہے؟ یلی نے سوال کیتا فہندا والا نہ ملونا تینوں ساری مظلومیت دا نہ ادراک ہو سکدا ہے نہ احساس، پر تیرے سوال دے جواب وچ اتنا آکھ دینا ضروری سمجھنی آ کہ باقی ظلم جڑے میرے تے ہوئے او تے ایک پاس بلا آج اس ظلم کا دردادا کر کے تو یزید تے میں زینب، تو یزید تے میں زینب، اج بھرے دروازے من کھڑو کے تیرے نال بولنا پوندا ہے سین دی آواز او آ موت وندی میں اجڑی کو تے نال نہ بولنا پوندا آ میں دی طرز کلامی بابا جگ دولو جی